ग्रुप नंबर चार की उम्मीद है कि आपने اور خاص طور پہ ایک بہت کڑا وقت تھا نیوزی لینڈ میں بسنے والے مسلمانوں کے لیے لیکن وہاں کی ریاست نے وہاں کی سول سوسائٹی نے خاص طور پہ وہاں کی آنریبل پرائم منسٹر نے جس طریقے سے اپنی پوری قوم کو لیڈ کیا اپنی پوری قوم کو موبلائز کیا اس نے مسلمانوں کے زخموں پہ نہ صرف مرہم رکھا ہے بلکہ انہیں یہ یقین دلایا ہے کہ مسلمان ان کے ملک میں محفوظ ہیں